खुदावंद यसु मसीह के जलाली बाबरकत और अजीम नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। मैं आपका खादिम बॉबी खुरम आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खुदा के कलाम में से आज हम एहबार की किताब उसका 6 बाब और उसकी 13वीं आयत पर गौर करेंगे। एहबार की किताब उसका 6 बाब और उसकी 13वीं आयत। मज़बा पर आग हमेशा जलती रखी जाए, वो कभी बुझने ना पाए। मज़बा पर आग हमेशा जलती रखी जाए, वो कभी बुझने ना पाए। मेरे अजीज़ों, पुराने अहदनामा के अंदर हमें मज़बों का ज़िक्र मिलता है। मज़बा जिसका मतलब है ज़िबा करने की जगह, और मज़बा जो थे वो मुख्तलिफ़ मटीरियल्स के बनाए जाते थे, जिनमें पत्थर, लकड़ी, पीतल के मज़बे थे, और फिर उनके ऊपर सोने को जो है वो मुनहा जाता था। और इस तरह से इन मज़बों को खुदावंद के लिए मसा किया जाता था, बनाया जाता था, और इनके ऊपर कुर्बानी चढ़ाई जाती थी। सबसे पहले इब्रानी मज़बा जो है वो खुदा के बंदा नूह ने बनाया। जब वो तूफ़ान के बाद कश्ती से बाहर आया तो उसने सबसे पहले पत्थर का मज़बा बनाकर उसके ऊपर कुर्बानी चढ़ाई। फिर हम देखते हैं बाप इब्राहिम, इसहाक, याकूब, और फिर उसके बाद मूसा, यशवा और जितने अंबिया इकराम आए, और उसके बाद बादशाह भी जो गुज़रे, उन्होंने खुदावंद के लिए मज़बों को तैयार किया। मेरे अजीज़ों, मज़बा का जो मकसद था, ये वो मकाम जहाँ पर कुर्बानी चढ़ाई जाती, ये वो मकाम जहाँ दुआ मांगी जाती, जहाँ पर खुदावंद अपने लोगों से बात करता, जहाँ पर खुदावंद अपने लोगों पर दिखाई दिया, और ये वो मकाम जहाँ पर खून छिड़का जाता था। और फिर मज़बा जो था वो एक गवाही के तौर पर भी बनाया जाता, जिसके बारे में कहा जाता कि यहोवा ही खुदा है। और फिर मज़बा के पास खुदा का बंदा दाऊद कहता है, गोरिया ने आशियाना और अबाबील ने घोंसले बना रखे हैं ताकि वहाँ पर वो महफूज हैं। और फिर मज़बा जो था वो मकाम था जहाँ इंसान के गुनाह माफ़ होते, उसे पाक किया जाता, खुदा की मर्ज़ी मालूम की जाती। मेरे अज़ीज़ों, इसी तरह जब हम उस आयत को पढ़ रहे थे कि मज़बा बनाए जाते और फिर उसके ऊपर जो है वो आग रखी जाती, तो आग भी मेरे अज़ीज़ों, जब हम मुख्तलिफ़ वालों को पढ़ते हैं तो आग भी खुदा की हजूरी की अलामत थी। तो बहुत सारे ऐसे मकामात हैं जहाँ पर खुदावंद ने अपनी आग को भेजकर ये साबित किया कि वहाँ पर खुदा मौजूद है, खुदा की मौजूदगी है। पैदाइश की किताब के 15वें बाब के अंदर जब खुदावंद अपने बंदा इब्राहिम से अहद बांध रहा था, तो वहाँ पर जलती मशल को खुदा के बंदा इब्राहिम ने देखा, जो उसकी कुर्बानी के बीच में से गुजरी है। तो वहाँ पर आग हमें दिखाई दी। जलती झाड़ी के मकाम पर खरूज की किताब के 3 बाब के अंदर हम देखते हैं कि खुदा के बंदा मूसा पर खुदावंद ज़ाहिर हुआ है जलती झाड़ी में से। हमें आग दिखाई दे रही है। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल को कहा कि मैं उनसे मिलूंगा, और कोई सीना के मकाम पर लोगों ने देखा कि पूरा पहाड़ जो है वो खुदा की हजूरी की आग से, उन्होंने वहाँ पर से उन्हें आग दिखाई दी। और फिर मेरे अजीज़ों, खैमा इज्तिमा में जब मज़बे तैयार किए जाते थे, मज़बा बनाया गया था, तो फिर मज़बा के ऊपर खुदावंद ने उन्हें कहा था कि आग को रखा जाए, जो कि इस बात की अलामत होगी कि खुदावंद वहाँ पर मौजूद है, खुदा की हजूरी है।
پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل قوم کی خدا جو بیابان کے اندر رہنمائی کر رہا تھا، تو دن کو تو بادل تھا لیکن رات کو آگ کا ستون ان کے آگے آگے چلتا تھا، اور بنی اسرائیل قوم جو ہے وہ پیچھے پیچھے سفر کرتی تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی حضوری اس طرح سے ان کے ساتھ تھی۔ پھر ایلیا کی قربانی کو ہم دیکھتے ہیں سلاطین کی کتاب کے اندر کہ خداوند نے آگ کے ذریعے جواب دیا۔ خدا کے بندہ نے کہا کہ خداوند آج ان لوگوں کو پتہ چل جائے، بال کے پجاریوں کو پتہ چل جائے کہ ہمارا خدا زندہ ہے، اور پھر خداوند نے آسمان سے آگ کو بھیج کر ایلیا کی قربانی کو قبول کیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا بندہ یسایہ کہتا ہے کہ وہ آگ کے ساتھ آئے گا۔ دانیل نے کہا کہ اس کا تخت آگ کے شعلہ کی مانند ہے۔ ہم دیکھتے ہیں آگ کا ذکر، آگ کے ذریعے خدا کی حضوری ہمیں نظر آتی ہے۔ نئے عہد نامہ میں یوحنا بپتسمہ دینے والے نے کہا کہ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے جس کی جوتی کا تسمہ میں کھولنے کے لائق نہیں، وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ پھر یوحنا رسول نے مکاشفہ کی کتاب کے پہلے باب کے اندر جب وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہیں۔ میرے عزیزو، اس طرح سے ہمیں آگ نظر آتی ہے، آگ کے شعلے نظر آتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آگ خدا کی حضوری کی علامت ہے۔ میرے عزیزو، نئے عہد نامہ کے اندر جب ہم آتے ہیں تو کلیسیائی دور کے اندر ہمیں کہیں پر کوئی پتھر کا، پیتل کا، لکڑی کا کوئی مذبح نہیں نظر آ رہا جس کے اوپر کوئی قربانی ہو، آگ ہو، اور اس طرح سے کیا جا رہا ہو۔ پرانے عہد نامہ میں تو ہمیں نظر آئے مذبح، خدا کے لوگ جو ہے وہ مذبح بناتے تھے، قربانی اس کے اوپر چڑھاتے تھے، اور پھر خداوند آگ کے ذریعے جواب بھی دیتا رہا، اور پھر اس طرح سے مختلف طرح سے خداوند کی حضوری کی آگ ان کے ساتھ ساتھ تھی اور نظر آئی۔ لیکن نئے عہد نامہ کے اندر، کلیسیائی دور کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا کام ہوا ہے، ایک نیا کام ہوا ہے، ایک بڑا جلالی کام ہوا ہے، اور وہ کام عید پینتیکوست کے موقع پر ہے۔ میرے عزیزو، خداوند نے ان لوگوں کو جن کو اس نے الگ کیا، جن کو اس نے چن لیا، جن کو اس نے دنیا کی بھیڑ سے نکال لیا، وہ جو دنیا کی بھیڑ میں کھوئے ہوئے تھے، وہ جو اپنے اپنے کاموں کے اندر تھے، اس نے انہیں بلایا، انہیں الگ کیا، اور پھر جب وہ آسمان پر جانے والا تھا تو اس نے انہیں کہا کہ ٹھہرے رہو جب تک کہ روح کا لباس تمہیں نہ مل جائے، اس لیے کہ خدا ایک نیا کام کرنے والا تھا میرے عزیزو۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اعمال کی کتاب اس کے پہلے باب کے اندر وہ رسول جنہیں خداوند نے پیغام دیا، اور بہت سارے اور ایماندار، اس طرح یہ مل کر 120 کی جماعت بنتی ہے، وہ خداوند کے اس وعدہ کے موافق جو خداوند نے ان سے کیا تھا، وہ ٹھہر گئے ہیں بالا خانہ کے اوپر دعا کے اندر، تاکہ خداوند انہیں جواب دے۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ خدا کے بندہ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے یہ بات کہی تھی کہ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ اب وہ خداوند کے کہنے کے موافق، جو خداوند نے انہیں کہا کہ اب وہ ٹھہر جائیں
اور وہ 120 کی جماعت جو ہے وہ دعا میں ہے، وہ خداوند سے مانگ رہے ہیں اس مسا کو، اس برکت کو، کیونکہ خداوند نے انہیں الگ کر دیا ہے، ان کی تقدیس ہوئی ہے، ان کو خداوند نے مسا کیا ہے، ان کو خداوند نے بلا لیا ہے، الگ کر لیا ہے۔ اور میرے عزیزو، وہ ٹھہرے ہوئے ہیں۔ اور اعمال کی کتاب کے 2 باب کی جب ہم پہلی اور دوسری اور تیسری آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ خداوند کا روح جو ہے وہ نازل ہوا ہے، روح القدس نازل ہوا ہے۔ اور تیسری آیت کے اندر لکھا ہے کہ انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی ہیں، جو ان میں سے ہر ایک کے اوپر آ ٹھہری ہیں۔ ان میں سے ہر ایک کے اوپر آگ کے شعلہ کی سی۔ جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں، جب ہم اس حوالے کو پڑھتے ہیں، خداوند کی تعریف ہو کہ اب خداوند کا جو ایک بڑا مقصد ہے، ایک بڑا کام ہے، اب خداوند اپنے اس قدرت کو اپنے ان لوگوں کے وسیلہ سے جنہیں اس نے الگ کر لیا ہے، چن لیا ہے، مخصوص کر لیا ہے، اور اب خداوند نے ایک نیا کام کیا ہے۔ وہ جو پرانے عہد کے اندر پیتل، لکڑی یا پتھر کے مذبحوں کے اوپر قربانی چڑھا کر خداوند کی حضوری، خدا کی رضا، خدا کی آگ کو مانگا جاتا تھا تاکہ خداوند ان کے ساتھ ہو، اب خداوند نے اپنے لوگوں کے اوپر اپنی حضوری کی آگ کو بھیج کر اپنے کام کو نئے انداز، نئی قدرت، نئے جلال کے ساتھ کیا ہے، تاکہ وہ خدا کے اس کام کو اور بڑھ کر اور جلالی اور قدرت کے ساتھ کر سکے۔ میرے عزیزو، ایک نیا کام خداوند اپنے لوگوں کے ذریعے وہ چاہتا ہے کہ وہ اب دنیا کی انتہا تک پہنچے، اور اس کے لیے اس نے اپنے لوگوں کا چناؤ کیا ہے، اپنے لوگوں کو چنا ہے۔ میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ اب خداوند کی حضوری کے لیے آپ کو کسی پیتل کے، لکڑی کے، پتھر کے مذبح کی ضرورت نہیں ہے، اپنے آپ کو پیش کر دینے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو، زندہ مذبح کے طور پر اپنے آپ کو پیش کریں۔ خدا کا بندہ پالوس رومن کی کلیسیا کو جب خط لکھتا ہے، رومیوں کے نام لکھا گیا خط، اس کے 12ویں باب کے اندر وہ کہتا ہے، اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کر دو جو زندہ، پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ خدا کی حضوری تب آپ کی زندگی کے اوپر آ کر ٹھہرے گی جب ہم اپنے آپ کو اس سچائی کے ساتھ پیش کریں گے۔ میرے عزیزو، جب خداوند کے لوگوں نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، خداوند کی حضوری کی آگ ان کے اوپر آ کر ٹھہر گئی۔ اور میرے عزیزو، آج خداوند آپ کے وسیلہ سے، آپ کے ذریعے خداوند اس دنیا کے اندر اپنے کام کو لے کر آگے جانا چاہتا ہے۔ خداوند چاہتا ہے کہ وہ اس کے لوگ زندہ مذبحوں کے طور پر اپنے آپ کو پیش کریں، تاکہ خداوند کی حضوری کی آگ ان کی زندگی کے اوپر آ کر ٹھہر جائے۔ اور خدا کا بندہ پالوس کرنتھس کی کلیسیا کو جب خط لکھتا ہے تو وہ کہتا ہے، تم خدا کے مقدس ہو، کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کے مقدس ہو؟ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ میرے عزیزو، آج خداوند کو آپ کی ضرورت ہے، میری ضرورت ہے۔ آج ہمارے اوپر خداوند کی حضوری کی آگ ہو، تاکہ آپ کے وسیلہ سے، میرے وسیلہ سے خداوند اپنے اور دوسرے لوگوں کو اپنے پاس لانا چاہتا ہے۔ آج لوگ کسی جگہ، کسی مقام پر جا کر ایسا نہ ہو کہ وہ یہ سمجھتے ہوں کہ شاید ہم اس مقام پر جائیں گے، اس جگہ پر جائیں گے، وہاں پر ہمیں خدا کی حضوری ملے گی۔ نہیں میرے عزیزو، آج لوگوں کو وہ کہیں کہ میں
उस खुदा के बंदा के पास जाता हूँ, उससे मैं रहनुमाई लेता हूँ, उससे मैं अपने लिए खुदावंद का पैगाम लेता हूँ, क्योंकि उसके ऊपर खुदावंद की हजूरी है, उसकी जिंदगी के अंदर खुदावंद की हजूरी है, उसके ऊपर खुदावंद की हजूरी की आग ठहरी हुई है। मेरे अजीजों, खुदावंद का ये पैगाम, खुदावंद का ये आयत जो खुदावंद ने अहबार की किताब के अंदर लिखी है, ये आज इस तरह से हमारी ज़िंदगी के अंदर पूरी होती है। यकीनन मज़हबों के ऊपर आग जो है वो नज़र आनी चाहिए, वो जलती रहनी चाहिए, लेकिन वो मज़हब कौन से हैं? क्या पीतल के हैं, पत्थर के हैं, लकड़ी के हैं? क्या इनके ऊपर आग जो है वो नज़र आनी चाहिए लोगों को? नहीं मेरे अजीज़ों, खुदावंद की हजूरी की आग आपकी जिंदगी के अंदर, आपके ऊपर खुदावंद की हजूरी, और आपकी जिंदगी के अंदर खुदावंद की हजूरी लोगों को नजर आनी चाहिए, ताकि वो लोग जो आज तारीकी के अंदर हैं, गुनाह की जिंदगी बसर कर रहे हैं और न जाने किन किन कामों और किन किन बातों का शिकार हुए हैं, वो बच जाएं। मेरे अजीजों, आए अपने आप को जिंदा मज़बा के तौर पर पेश करें। आज अपने आप को खुदावंद के लिए अलग कर लें। बहुत सारे मज़बा हैं, लेकिन शायद वो उस तौर पर अपने आप को पेश नहीं कर रहे, उनके ऊपर लोगों को खुदा की हजूरी की आग नजर नहीं आती। मेरे अजीजों, खुदावंद चाहता है कि वो अपने लोगों के वसीला से बड़े बड़े काम करें, वो अपने लोगों के वसीला से इस दुनिया के अंदर लोगों तक पहुंचे। वो लोग जो तारीकी के अंदर है, गुनाह के अंदर है, बदी के अंदर है, न जाने किन किन कामों का वो शिकार है, खुदावंद आपके जरिए उन तक पहुंचना चाहता है। खुदावंद चाहता है कि आप अपने आप को पेश करें, आप अपने आप को देखें और आप इस बात के लिए अपने आप को अलग करें कि खुदावंद मैं तेरा बंदा हूँ, मेरे ऊपर तेरी हजूरी की आग ठहरे खुदावंद, मेरे ऊपर तेरी हजूरी की आग ठहरे खुदावंद, जैसे रसूलों की जिंदगी के ऊपर थी, जैसे नबियों की जिंदगी के ऊपर थी, मेरी जिंदगी के ऊपर भी आकर तेरी हजूरी की आग ठहर जाए और मैं उस बरकत को हासिल करूं और मेरे वसीला से और बहुत सारे लोग भी बरकत पाएं। मेरे अजीजों, आए आज इस तौर पर अपने आप को पेश करने की और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।